बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है दोस्तों आप लोग खैर आफियत से होंगे। आज एक नई वीडियो लेकर आया हूँ और ये वीडियो प्रोफेशंस के बारे में। प्रोफेशंस जो कि काम करने वाले जो कुछ होते हैं प्रोफेशंस, जैसे इलेक्ट्रीशियन हो गया, लेबर हो गया, इस तरह के जो पेशे होते हैं, प्रोफेशंस होते हैं, उनको हम अरबिक में सीखेंगे कि इस प्रोफेशन को अरबिक में हम क्या कहेंगे, इस प्रोफेशन को हम अरबिक में क्या कहेंगे। तो ये उस पर वीडियो लेकर आया हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो हम टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रोफेशन को अरबी में कहते हैं महना। अलमहना प्रोफेशन, अलमहना प्रोफेशन अलमहना कोई काम करने वाला जो प्रोफेशन होता है। प्रोफेशन पेशा, और उर्दू में हम इसको कह सकते हैं पेशा। भाई आपका क्या पेशा है, अरबी में कहते हैं महना। अलमहना प्रोफेशन या पेशा उर्दू में अलमहना। इसके अलावा जो फर्स्ट प्रोफेशन है वो है आमिल। आमिल कहते हैं लेबर को। आमिल लेबर या मजदूर। उर्दू में हम इसको कहते हैं मजदूर। अरबिक में क्या बोलते हैं, आमिल असल में लिखते हैं अमल से निकला है ये। अमल कहते हैं काम करने को। तो आमिल अमल करने वाला या काम करने वाला। आमिल काम करने वाला। जो दूसरा प्रोफेशन है वो है आमिल आदी जनरल लेबर। पहले मैंने आपसे कहा था आमिल से मुराद हो सकता है कोई जो खास शोबे में आमिल हो, जैसे बिजली में काम करने वाला ये आमिल है, या किसी और फील्ड में काम करने वाला, एक खास प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखने वाला आमिल है। एक दूसरा होता है जनरल लेबर, जो किसी भी जगह सेट हो जाता है, जो एक आम मजदूर होता है, जो जिससे कोई भी हम काम करवा सकते हैं, भाई ये वाला काम कर लो, ये वाला काम कर लो, जो एक जनरल लेबर होता है। लेबरी का कोई भी काम आप उससे करवा सकते हैं, कोई ख़ास फील्ड का नहीं है वो, कोई भी आप लेबर का काम उससे करवा सकते हैं। उसको हम कहते हैं आमिल आदी जनरल लेबर। आम मजदूर इसका उर्दू में जुमला बनेगा। आम मजदूर आमिल आदी जनरल लेबर आमिल आदी। तीसरा प्रोफेशन है वो है सफाई करने वाला जो आदमी होता है, उसको हम कहते हैं आमिल नवाफा। आमिल वही मजदूर काम करने वाला, नवाफा सफाई करने वाला मजदूर या सफाई करने वाले को हम अरबिक में सीधा सा कहेंगे आमिल नवाफा सफाई करने वाले को हम अरबिक में कहेंगे आमिल नवाफा सफाई करने वाला। इंग्लिश में हम इसको कहते हैं स्वीपर कहते हैं इंग्लिश में। अरबिक में हम इसको कैसे कहते हैं, आमिल नवाफा। चौथा जो प्रोफेशन है वो है इलेक्ट्रीशियन, जो बिजली का काम जानता होता है, जो बिजली का काम करता होता है, उसको हम अरबिक में कहते हैं कहरबाई। इलेक्ट्रीशियन जो बिजली का काम करता है उसको हम कहते हैं कहरबाई। उर्दू में भी इसको इलेक्ट्रीशियन जो हमारे उर्दू में यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रीशियन वो असल में इंग्लिश का ही हम यूज़ करते हैं। उर्दू में भी आम बोलचाल में उसको इतना यूज़ किया जाता है कि अब वो उर्दू में भी उसको इलेक्ट्रीशियन ही बोलते हैं। तो उर्दू और इंग्लिश में उसको सेम यूज़ करते हैं। इलेक्ट्रीशियन बिजली का काम करने वाला, बिजली का काम जो जानता है, बिजली का काम करता है। अरबिक में उसको क्या बोलते हैं, कहरबाई बिजली का काम करने वाला। इलेक्ट्रीशियन उसको कहेंगे इंग्लिश में क्या कहेंगे, इलेक्ट्रीशियन। अरबिक में कहरबाई बिजली का काम करने वाला कहरबाई। इसके बाद जो पांचवा प्रोफेशन है वो है प्लम्बर कहते हैं जो पाइप वगैरह, जो इस तरह के काम होते हैं, टूटियाँ वगैरह, पाइप वगैरह आपके वॉशरूम के ख़राब हो गए, इस तरह की जो चीज़ें सही करता है उसको कहते हैं प्लम्बर को अरबिक में हम कहते हैं सब्बाक प्लम्बर। जो पाइप वगैरह, टूटियाँ वगैरह, इस तरह की जो चीज़ें सही करता है उसको हम कहते हैं प्लम्बर। अरबिक में आप इसको क्या बोलते हैं, सब्बाक प्लम्बर सब्बाक। इसके अलावा जो छठा प्रोफेशन है वो है बन्ना कहते हैं
جو عمارت بناتا ہے، جس کو جو اینٹیں وغیرہ سے عمارتیں بناتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں بننا. بننا انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں میسن. میسن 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 کہتے ہیں جو عمارتیں بناتا ہے، اس کو ہم عربی میں کیا بولتے ہیں؟ بننا. بننا جو عمارتیں بناتا ہے، مزدوری کا کام کرتا ہے، عمارتیں بناتا ہے، اس کو انگلش میں ہم کیا بولتے ہیں؟ میسن. میسن عربک میں ہم اس کو کیا بولیں گے؟ بننا. بننا میسن. اس کے علاوہ جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے جو سونار ہوتا ہے، جو سونے کا کام کرتا ہے. سونار ہوتا ہے، سونے کی دکانیں ہوتی ہیں ان پہ کام کرتا ہے، یا بلکہ جو سونے کا کام کرتا ہے سونار ہوتا ہے، اس کو ہم عربک میں کیا کہتے ہیں؟ صائغ. صائغ سونار. صائغ سونار. انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں گولڈ سمتھ. سونے کا کام کرنے والا سونار، جو گولڈ کا کام کرتا ہے سونار، اس کو ہم عربک میں کیا بولتے ہیں؟ صائغ. صائغ. صائغ گولڈ سمتھ. گولڈ سمتھ سونار. گولڈ سمتھ سونے کا کام کرنے والا، اردو میں ہم اس کو سیدھا سا بولتے ہیں سونار. بھائی مجھے سونار کے پاس جانا ہے. سونار سونے کا کام کرنے والا گولڈ سمتھ. عربک میں اس کو کیا بولتے ہیں؟ صائغ. صائغ. اس کے علاوہ جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے لکڑیوں کا کام کرنے والا جو ہوتا ہے. لکڑیوں سے مختلف چیزیں بناتا ہے، اور لکڑی کا جو کام کرتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں نجار. نجار لکڑی کا کام کرنے والا. نجار لکڑی کا کام کرنے والا. لکڑی کا کام جو کرتا ہے اس کو ہم پرانی جو اردو ہے صحیح والی اردو، اس کو ہم اردو میں ہم اس کو بولتے ہیں بڑھئی. بڑھئی لکڑی کا کام کرنے والا. بڑھئی لکڑی کا کام کرنے والا. انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں کارپینٹر. کارپینٹر لکڑی کا کام کرنے والا. عربی میں ہم اس کو کیا بولیں گے؟ نجار. نجار لکڑی کا کام کرنے والا. اس کے علاوہ جو ایک اور پروفیشن ہے وہ ہے بال کاٹنا. بال کاٹنا اس کو ہم اردو میں ہم عام طور پہ اس کو بولتے ہیں نائی. نائی جو بال کاٹتا ہے، لیکن صحیح والی اردو میں اس کو بولتے ہیں حجام. حجام جو بال وغیرہ کاٹتا ہے، آپ کے بال کاٹتا ہے، اس کو بولتے ہیں حجام. عربک میں آپ اس کو کیا بولیں گے؟ حلاق. حلاق نائی یا حجام جو بال وغیرہ آپ کے کاٹتا ہے. انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں باربر. باربر حلاق. باربر حلاق یعنی نائی یا حجام. حلاق. حلاق. اس کے علاوہ جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے جو پینٹ وغیرہ کرتا ہے دیواروں پہ. دیواروں پہ پینٹ وغیرہ کرتا ہے، اس کو ہم عربک میں بولتے ہیں دہان. دہان جو پینٹ کرنے والا ہوتا ہے. پینٹر جس کو ہم کہتے ہیں، پینٹر جو پینٹ کرتا ہے دیواروں وغیرہ پر، اس کو ہم کہتے ہیں پینٹر. پینٹر انگلش اور اردو میں پینٹر بولتے ہیں، عربک میں ہم اس کو بولتے ہیں دہان. دہان پینٹر. دہان پینٹر. پینٹر دہان. اس کے علاوہ اگلا جو پروفیشن ہے وہ ہے جو لوہے کا کام کرتا ہے. لوہے وغیرہ کے ساتھ جس کا کام ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں حداد. حداد لوہے کا کام کرنے والا. لوہے کا کام کرنے والا حداد. انگلش میں ہم اس کو بولتے ہیں بلیک سمتھ. بلیک سمتھ لوہے کا کام کرنے والا. عربک میں ہم اس کو بولیں گے حداد. ہا دال الف اور پھر دال. حداد لوہے کا کام کرنے والا. انگلش میں ہم اس کو کہیں گے بلیک سمتھ. بلیک سمتھ حداد لوہے کا کام کرنے والا. اس کے علاوہ جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے ویلڈر. جو ویلڈنگ کا کام کرتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں لحام. لحام جو ویلڈنگ کا کام کرتا ہے. ویلڈر جس کو ہم کہتے ہیں، ویلڈنگ کا جو کام ہوتا ہے وہ اس میں جو مہارت رکھتا ہے، جو وہ کام کرتا رہتا ہے، ویلڈر جس کو ہم بولتے ہیں، اس کو ہم عربک میں بولتے ہیں لحام. لحام ویلڈر. لحم کہتے ہیں اصل میں گوشت کو. لحام ویلڈر یعنی وہ بھی تقریباً گوشت اسی طرح کا کام کر رہا ہے، تو اس کے اوپر گوشت وغیرہ چڑھا رہا ہوتا ہے. دوسری لینگویج میں اگر ہم اس کو بولیں، لحام ویلڈنگ کا کام کرنے والا ویلڈر. ویلڈر لحام. لحام ویلڈر. اس کے علاوہ جو واچ میکر ہوتا ہے، جو گھڑیاں وغیرہ صحیح کرتا ہے، جو گھڑیاں وغیرہ ہوتی ہیں جو ان کو جو صحیح کرتا ہے اس کو کہتے ہیں ساعاتی. ساعاتی واچ میکر ہم اس کو بول سکتے ہیں، یا واچ ریپیئرر بھی بول سکتے ہیں. واچ میکر بھی ہم بول سکتے ہیں. جو گھڑیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں دیواروں پر لگی ہوتی ہیں یا آپ نے پہنی ہوتی ہیں، ان سے ریلیٹڈ جو کام کرتا ہے، ان کو صحیح کرتا ہے، ان کو بناتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ساعاتی. ساعاتی واچ میکر. واچ میکر ساعاتی. ساعاتی واچ میکر. اس کا جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے موچی.
موچی جو آپ کی جوتے ریپیئر کرتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں اسکافی. اسکافی موچی. اسکافی انگلش میں ہم اس کو کہہ سکتے ہیں شو میکر. شو میکر جو آپ کی جوتیاں ریپیئر کرتے ہیں, جوتیاں بناتے ہیں آپ کی, اس کو ہم کہتے ہیں عربک میں ہم اس کو کہتے ہیں اسکافی. اسکافی شو میکر. اسکافی شو میکر. اسکافی شو میکر. اس کے علاوہ جو اگلا پروفیشن ہے وہ ہے جو بقالہ وغیرہ ہوتا ہے. بقالہ تو یہاں پر کہیں گے پرچون کی دکان جو ہوتی ہے, جس کو ہم اردو میں بولتے ہیں پرچون کی دکان پہ جو کام کرنے والا ہوتا ہے, گروسری سے ریلیٹڈ جو چیزیں بیچ رہا ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں عربک میں بگال. بگال یا پھر بقال بھی بول لیں. بقال گروسر. بقال گروسر. گروسری کا جو کام کرتا ہے, بقالے میں جو بیٹھا ہوتا ہے, پرچون کی دکان اردو میں ہم پاکستان میں کہتے ہیں پرچون کی دکان, تو اس پہ جو بیٹھا ہوتا ہے جو گروسری کا کام کر رہا ہوتا ہے, اس کو ہم عربک میں بولتے ہیں بقال. بقال گروسر. بقال گروسر. بقال گروسر. تو یہ 15-16 پروفیشنز تھے جو میں نے آپ کو بتایا. تو انشاءاللہ ایک اور اس کا پارٹ بناؤں گا اگلی ویڈیو میں. انشاءاللہ مزید 15-16 پروفیشنز جو ہے وہ آپ کو بتاؤں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.